बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जंगबंदी के ऐलान के बाद सीज़ फायर की बड़ी खिलाफ वर्जी, भारत की जानिब से एक बार फिर पाकिस्तान पर हमलों की इत्तलात। और इस वक्त मेरे पास पेशावर, भावलपुर, वाकंड, कलर कहार, गुजरात और खारियाँ समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से इंतहाई तशवीशनाक ख़बरें हैं। और जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक भारत की जानिब से सीज़ फायर की सरीहन खिलाफ वर्जी करते हुए एक बार फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग छेड़ दी गई है। जो वीडियोज़ वहाँ से आ रही हैं और जिस किस्म की इत्तलात हैं, जिस किस्म की फायरिंग की, धमाकों की इत्तलात हैं, वो ये बता रही हैं कि भारत ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस मुबारकबादी ऐलान के बाद शहबाज शरीफ साहब की जो है वो बड़ी फातिहाना तकरीर के बाद एक बार फिर जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग छेड़ दी है। वजूहात इसकी क्या हैं? सवालात पूछे जा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की जानिब से भी आ जाता है एक मुबारकबादी ट्वीट, शहबाज शरीफ साहब भी एक फातिहाना तकरीर कर देते हैं, उसके बाद फिर जनाब मीडिया के ऊपर भी ढोल बजना शुरू हो जाते हैं और कहा जाता है कि भारत जनाब पाकिस्तान के जवाबी कार्रवाई के बाद मुज़ाकरात की मेज़ पर आ गया। लेकिन उसके बाद फिर रात गए 10 और 11 मई की रात जिस किस्म की तशवीशनाक ख़बरें सामने आती हैं वो इंतहाई हैरान कुन है। भारत आखिरकार चाहता क्या है? मीडिया वार किस तरह से लड़ रहा है? क्या पाकिस्तान उसका जवाब दे पा रहा है या नहीं? मेरे सामने मेरे पास इस वक्त कुछ वीडियोज़ हैं, कुछ ट्वीट्स हैं, वो मैं पहले जनाब आपके सामने रखूँगा। कुछ बयानात हैं भारतीय वज़ीरों के, वो भी, ताकि ये जो मौजूदा सूरत हाल है इसका हम ज़रा अच्छे से जायज़ा ले सकें। मियाँ अली अशफाक साहब ने ट्वीट किया कि इंडिया ने वाकएंड पर अब से कुछ देर पहले मिज़ाइल हमला कर दिया और इस तरह के हमले की इत्तलात कराची में भी हैं। वाकएंड पर मिज़ाइल इंटरसेप्ट किया जा चुका, एक तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस और दूसरी तरफ मुसलसल हमला जारी है। क्या अमेरिका मुसलसल इंडिया की खामोश हमायत जारी रखे हुए है? आलमी ताकतों से पाकिस्तान की कामयाबी बर्दाश्त क्यों नहीं? ऑपरेशन जो पाकिस्तान ने जो जवाबी कार्रवाई की थी, जिसको ऑपरेशन बुनियान मरसूस का नाम दिया गया, क्या वो कामयाबी बर्दाश्त नहीं हुई? क्योंकि भारत की जानिब से पहले उनके मुख्तलिफ वज़रा के मुख्तलिफ बयानात, एक बयान अगर आता है जंगबंदी की तस्दीक के हवाले से तो अगला बयान आता है कि नहीं जनाब, सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी तो पाकिस्तान ने की और दावा किया जाता है कि सीज़ फायर की बात तो पहले चल रही थी। इस दौरान ऑपरेशन जो है वो बुनियान मरसूस हुआ, भारत के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई, जिसके जवाब में हम जो है वो हम ये कार्रवाई कर रहे हैं जिसकी इस वक्त हमारे पास इत्तलात हैं पेशावर, भावलपुर, वाकंड, कलर कहार, गुजरात और खारियाँ के हवाले से। अच्छा, हुआ बेसिकली कुछ यूँ कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक स्टेटमेंट दी, जो है वो अपने एक ट्वीट के ज़रिए उनका एक बयान सामने आया। पहले मैं वो आपके सामने रखता हूँ, उसकी एक पूरी तरतीब है, उसके बाद फिर जनाब नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा और शहबाज शरीफ साहब ने क्या। जी हाँ, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमरीका की सालसी में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान फौरी और मुकम्मल सीज़ फायर पर इत्तफाक हो गया है। और फिर इसहाक डार साहब जो नायब वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने भी इसकी तस्दीक की और कहा कि पाकिस्तान जनाब उसने अपनी खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं किया और अब जनाब हम इस कार्रवाई के बाद जो है वो फौरी और मुकम्मल सीज़ फायर कर रहे हैं। फिर एक्स पर इंडिया के वज़ीर ख़ारजा एस शंकर का कहना था कि इंडिया और पाकिस्तान ने फायरिंग और फौजी कार्रवाई रोकने के एक समझौते पर इत्तफाक किया है और हमारा एक ठोस मौक़िफ़ है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो हम जारी रखेंगे। फिर इंडिया के सेक्रेटरी ख़ारजा विक्रम मिस्री ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी की तस्दीक करते हुए कहा कि पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस ने आज दिन के 3:35 पर इंडिया के डायरेक्टर मिलिट्री ऑपरेशन से बात की और इस बात पर इत्तफाक किया कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इंडियन वक्त के मुताबिक 5 बजे से ज़मीन, फ़ज़ा और समंदर में मुकम्मल जंग बंदी होगी। ये जो 5 गुजर गई 10 मई की शाम, और कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान 12 मई को दिन 12 बजे इंडियन वक्त के मुताबिक जो है वो दोबारा बातचीत होगी। अब जब ये चीज़ें चल रही थी तो उस दौरान हुआ क्या, मैं पहले आपके सामने नवाज शरीफ साहब का ट्वीट भी रखता हूँ। मौसूफ कहते हैं,
اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اس نے پاکستان کو سر بلند کیا۔ وزیراعظم پاکستان شہباز شریف، فوج کے سپہ سالار جنرل سید عاصم منیر، چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر سندھو اور افواج پاکستان کو شاباش اور مبارکباد دیتا ہوں۔ پاکستان امن پسند ملک ہے اور امن کو ترجیح دیتا ہے، مگر اپنا دفاع کرنا بھی جانتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اچھا، اب حیران کن طور پر اس کے اندر ان شہداء کا کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں جو بھارت کے ان حملوں کے اندر پاکستان کے جو ہے وہ اس وقت کی اطلاعات کے مطابق کچھ 40 سے 50 جو ہے وہ پاکستان کے شہری شہید ہوئے، کوئی ان کا کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں، سیاسی قیادت کا کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی قسم کی کوئی مذمت نہیں، نہ بھارت کی، نہ ہی نریندر مودی کی، نہ ہی ان کی ان ظالمانہ کارروائیوں کی، نہ ہی ان کی ان ایسی کارروائیوں کی کہ جس کی دنیا کا کوئی بھی جو ملک ہے وہ اس کی حمایت کرنے کو ہرگز جو ہے وہ تیار نہیں۔ اور میاں صاحب نہ مودودی کی جو میاں صاحب جو ہیں وہ نہ جناب مودی کی مذمت کر رہے ہیں، نہ میاں صاحب جو ہے وہ بھارت کا نام لے رہے ہیں، اور میاں صاحب خوش کر رہے ہیں کچھ مخصوص لوگوں کو، جس کے اندر شہباز شریف صاحب بھی شامل ہیں اور پاکستان کی عسکری قیادت بھی شامل ہے، اور پاکستان کی عوام اور دیگر سیاسی قیادت کا بھی وہ نام نہیں لے رہے۔ اور اسی دوران جو شہباز شریف صاحب جو مبارکبادی تقریر کر رہے ہیں وہ بھی جناب آپ کے سامنے، اور اس پر جو کچھ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا وہ بھی بڑا امپارٹنٹ ہے۔ اگر مجھے ملتا ہے تو میں وہ بھی یہ بالکل میں یہ بھی آپ کو سناتا ہوں۔ جی ہمارا وزیر اعظم ہے، فارم 47 کا ہی صحیح، یہ دیکھیے کیوں سیولائز ورلڈ کے انتخاب کے اندر اتنا بڑا جا رہا ہے، اس سے کیوں یہ مذمت نہیں ہوتی؟ سخت الفاظ کے ساتھ مونچھوں کے ساتھ واپس گیا تھا، اس مرتبہ بغیر مونچھوں کے واپس جائے گا سر۔ مجھے کسی مودی کی پرواہ نہیں ہے سر، میں لکھ لعنت نہیں بھیجتا اس بے شرم اور بے غیرت پہ، لیکن میرا سوال یہ ہے ارے وزیر اعظم کے منہ سے اس کے لیے راسکل کا لفظ کیوں نہیں نکلتا؟ ایک قاتل کا لفظ کیوں نہیں نکلتا؟ اپنے گریبان میں بھی سر منہ کو چاتی مارنی ہے کہ نہیں؟ یہ کسی کے باپ دادے کا ملک نہیں ہے کہ کوئی آ کے کبا مار دے اور کوئی آ کے درخت گرا دے، کسی کے پاس یہ مارجن نہیں ہے کہ وہ چھوٹا موٹا اٹیک کرے۔ پاکستان کی طرف اٹھنے والی ہر آنکھ تمام اختلافات کو بالائے طاق رکھ کے نکال دینی چاہیے، اور ہم انشاءاللہ نکالیں گے غیرت کے ساتھ، انا کے ساتھ، نہ سر اٹھا کے تمام مردی کے ساتھ۔ اور اس دوران آپ شہباز شریف صاحب کو ذرا دیکھیے گا کہ موصوف کیا ذرا آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کسی کے باپ دادے کا ملک نہیں ہے کہ کوئی آ کے کبا مار دے اور کوئی، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیے چیک کیجئے، یعنی یہ شہباز شریف صاحب کی حالت تھی۔ انہوں نے وہاں پہ بڑی فاتحانہ تقریر کی، اس کے اندر بھی بھارت اور مودی کی کسی قسم کی کوئی مذمت نہیں، ان کے بڑے بھائی نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ آتی ہے، اس کے اندر بھی کسی قسم کو کوئی ذکر نہیں۔ اور دوسری طرف بھارت کیا کہہ رہا ہے باقاعدہ طور پر نام لے کر، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے جناب پہلے جنگ بندی کی تصدیق ہوتی ہے، اس کے بعد پھر یہ سیز فائر کی وائلیشن اور جو اطلاعات ہیں یہ دیکھیے پاکستان کے ڈی جی ایم اوز کے بیچ جو پچھلے کچھ دن سے چل رہی سینیہ کارروائی کو روکنے کا سمجھوتا آج شام کو ہوا تھا، پچھلے کچھ گھنٹوں سے اس سمجھوتے کا پاکستان کی اور سے گھور النگھن ہو رہا ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے خلاف ورزی کی ہے اس 5 بجے کے سمجھوتے کے بعد۔ غور سے سنیے، سینا جوابی کارروائی اور ہم جوابی کارروائی کر رہے ہیں اور اس سیما اتکرمن سے نپٹ رہی ہے۔ یہ اتکرمن اتینت ہی نندنیہ ہے اور پاکستان ان کے لیے ذمہ دار ہے کہ یہ سب چیزوں کا پاکستان ذمہ دار ہے۔ یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں سنیے انگریزی میں۔ The armed forces are maintaining a strong vigil on the situation. They have been given instructions to deal strongly with any instances of a repetition of the violations of the borders along جی کہہ رہے ہیں جناب ہم نے تو جو ہے وہ ہم نے تو اوپن ہینڈ دے دی ہے، فری ہینڈ دے دی ہے، اور فرق جناب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے جناب سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے اور ہم نے فوج کو بھرپور جواب دینے کا حکم جاری کیا ہے۔ اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کیا کہتے ہیں، میں محمد نواز شریف صاحب کی تجربہ کار قیادت اور صدر پاکستان آصف زرداری کا مشکور ہوں۔ یعنی یہاں پر یہ تعریفوں کے پل اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، اور وہاں پر اس وقت یہ صورتحال ہے کہ رات کے اس پہر ایک بار پھر جو ہے وہ بھارت کی جانب سے سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو ہے وہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک بار پھر پاکستان کے خلاف بڑی جنگی کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور تشویشناک خبریں پاکستان کے مختلف شہروں سے رات کے اس وقت آ رہی ہیں، اور ایک بار پھر پاکستانی عوام کا یہی مطالبہ ہے کہ
ایک ایسی سیاسی قیادت پاکستان کی جو پاکستان کے عوام کے اندر مقبول ترین ہو، پاکستان کے عوام نے ووٹ دیا ہو اسے، صرف وہی اس اہم ترین موقع پر پاکستان کی پوری قوم کو لیڈ کر سکتی ہے۔ آج جب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے بھی شہباز شریف صاحب نے رابطہ کیا، جو باہر قیادت ہے جیل کے، بیرسٹر گور صاحب اور وہ دیگر، تو وہاں پر بھی انہوں نے بھی اسی بات کا مطالبہ کیا کہ عمران خان صاحب جو پاکستان کے مقبول ترین عوامی سیاسی رہنما ہیں ان کو فی الفور رہا کیا جائے۔ عمران خان صاحب عوام سے خطاب کریں، انہیں اعتماد میں لیں، اور عمران خان صاحب پوری قوم کو لیڈ کرتے ہوئے ایک باقاعدہ طور پر پاکستان کا موقف پوری دنیا کے سامنے رکھیں، بھارت کو بھی پیغام دیں، اور عمران خان صاحب اس بات کا اعلان کریں کہ ان ساری صورتحال کے اندر پاکستانی قوم کا، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کا، پاکستان کے اداروں کا کیا موقف ہونا چاہیے، کیا رد عمل ہونا چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مزید اپڈیٹس بھی اس حوالے سے آ رہی ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔